अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अज़ीज़ान मोहतरम, मोहम्मद ताहिर इकबाल अस्माउल हुस्ना फोरम से आपके सामने हाजिर है। आज मैं आपको सबस्तारगान और उनसे मंसूब अस्माउल हुस्ना बताने जा रहा हूँ। उससे पहले आपको ये बताता चलूँ कि अल्लाह ताला ने बहुत सारे जहान बनाए। वो ख़ुद फरमाता है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तो ये चीज़ ज़ाहिर करती है, वाज़ेह है कि इस आलम के अलावा और भी आलम हैं और इस जहान के अलावा और भी जहान हैं। हमारे सोलर सिस्टम के वैसे तो 9 सितारे हैं, लेकिन माहिरीन इल्म नुजूम ने 7 सितारों के हवाले से बहुत सारे उनके असरात बयान किए। बेसिकली ये 7 सितारे हमारी ज़िंदगी पर बहुत सारे नेगेटिव और पॉजिटिव इम्पैक्ट्स रखते हैं। बहुत सारे हजरात सितारों के असरात को नहीं मानते, लेकिन मैं आपको बताता चलूँ, आप जानते हैं कि सूरज, चाँद और दीगर सितारे अपनी अपनी हुदूद के अंदर रहते हुए काम कर रहे हैं। सूरज को ही ले लें, सूरज सुबह निकलता है, उसके निकलने की वजह से इंसान की ज़िंदगी में हलचल पैदा हो जाती है। हम उठते हैं, अपने कामों में मशगूल हो जाते हैं। जैसे ही सूरज गुरूब होता है, उसके बाद इंसानी तबीयत के अंदर सुस्ती आ जाती है। रात होने से हम आराम की तरफ जाना ज़्यादा पसंद करते हैं। इसी तरह चाँद भी अपना असर रखता है। चाँद इंसान के इमोशंस को इफ़ेक्ट करता है, पॉजिटिवली भी इफ़ेक्ट करता है, नेगेटिवली भी इफ़ेक्ट करता है। सितारों के ये असरात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अता करदा हैं, वरना अपनी ज़ात में कोई भी सितारा कुछ भी नहीं कर सकता। ये बातें अंडरस्टूड हैं। जैसे अल्लाह ताला की तरफ से हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम को वही लाने के हवाले से मुंतखब फरमाया गया। इसराफील अलैहिस्सलाम को जिब्रील अलैहिस्सलाम समेत तमाम मलाइका तक अल्लाह ताला ने अपने अहकामात भेजने के लिए मुकर्रर फरमाया, और यूं ही सूर फूकने के हवाले से उनकी जिम्मेदारी है। मीकाईल अलैहिस्सलाम रिज़्क के मामलात पर मामूर हैं। इज़राइल अलैहिस्सलाम रूह कब्ज़ करने के मामलात पर मामूर हैं। रूह इज़राइल कब्ज़ करते हैं, रिज़्क मीकाईल तकसीम करते हैं, लेकिन दरअसल अल्लाह ताला की इजाज़त से करते हैं। इसी तरह 7 सितारों को अल्लाह ताला ने बहुत सारी फजीलतें अता फरमाई। इंसानी ज़िंदगी पर इनका बहुत ज़्यादा असर है। चाँद को ले लें, सूरज को ले लें, सूरज की वजह से हमारी फसलें उगती हैं। चाँद की वजह से उनमें जायका आता है, मिठास पैदा होती है। यूं ही इंसान की रगों में जो खून दौड़ता है, अल्लाह ताला ने मरीख को ऐसे असरात दिए हैं कि उसकी वजह से वो दौड़ता है। यूं ही आप ज़ोहल को ले लें, मौली में फलक कहा जाता है इसे। जब अल्लाह ताला ने अपने किसी बंदे को नवाजना हो, तो उसके लिए ज़ोहल की एनर्जीज बहुत ज़्यादा काम करने लगती हैं। पॉजिटिवली भी करती हैं, नेगेटिवली भी करती हैं। जिन लोगों के जायचे में ज़ोहल नेगेटिव हालत में होता है, वो भी असरात मुरतब करता है। पॉजिटिवली होता है तब भी असरात मुरतब करता है। इंसान पर आजमाइशें आती हैं, और उन आजमाइशों के सबब सब्र करने पर, मेहनत जारी रखने पर अल्लाह ताला इंसान को बड़े बड़े दर्जात अता फरमाता है। चांद को देखें, जिस वक्त चांद बढ़ता है तो समंदर के अंदर तुग़यानी आ जाती है, हलचल मच जाती है, तूफान आते हैं। उसकी क्या वजह है कि अल्लाह ताला ने चांद के अंदर असरात रखे हैं। खैर, ये इस वक्त हमारा मौजू नहीं, लेकिन मौजू चूंकि इनसे रिलेट करता है, तो हम आते हैं अपनी वीडियो की तरफ, अपने टॉपिक की तरफ। अज़ीज़ान मोहतरम, हफ्ते का हाकिम सितारा ज़ुहल है। ज़ुहल का अदद 8 है और हफ्ते के आदाद 548 हैं।
اس پر جو موکل حاکم ہے وہ کسفیائل ہے. زحل سے منسوب اسماء الحسنہ یا فتاحو یا رزاقو ہیں. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ زحل کے نیگیٹو اثرات کا شکار ہیں تو پریشان ہونے کی بجائے آپ نے یہ اسماء الحسنہ ہفتے کے دن پڑھنے ہیں. اور اس کے علاوہ اس کا صدقہ بھی آپ کو بتاتا چلوں، آپ نے ہفتے کے دن کسی بھی غریب کو دودھ دے دینا ہے. اس میں سب سے بہتر یہ ہے کہ کوئی ایسی غریب خاتون جس کا چھوٹا بچہ دودھ پیتا ہو، آپ اس کو دودھ کا صدقہ دے سکتے ہیں. تو انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے زحل کے نیگیٹو اثرات میں آپ کو بہت زیادہ فرق محسوس ہوگا. زحل سے منسوب جو نگینے ہیں، جو پتھر ہیں، اگر آپ وہ پہننا چاہتے ہیں تو آپ یاقوت اور نیلم پہن سکتے ہیں. زحل سے منسوب جو برج ہیں وہ جدی اور دلو ہیں. تو آپ انشاءاللہ ان چیزوں پر عمل کر کے زحل کے تمام نیگیٹو اثرات سے بفضل خدا محفوظ رہیں گے. اتوار کا حاکم ستارہ شمس ہے اور اس کے عدد 1 اور 4 ہیں. اتوار کے عدد 100 اور 400 ہیں. دن 12 بجے سے پہلے 100 اور 12 بجے کے بعد 400 کا عدد کام کرے گا. اس کے موکل جو اس پر حاکم ہیں وہ اسرافیل علیہ السلام ہیں. اس سے منسوب جو پتھر ہے وہ یاقوت اور زمرد ہے، اور اس سے منسوب برج اسد ہے. اس کا جو اسم اعظم ہے وہ یا حیو یا قیوم ہے. اگر آپ سورج کے نیگیٹو اثرات سے خود کو بچانا چاہتے ہیں تو اتوار کے دن 174 مرتبہ یا حیو یا قیوم پڑھیں. انشاءاللہ اس کی برکتیں آپ کو نصیب ہوں گی. سورج سے منسوب جو صدقات ہیں وہ چوپایوں کو گوشت ڈالنا ہے، یعنی بلی اور کتے وغیرہ کو. اس کے علاوہ پرندوں کو باجرہ بھی ڈال سکتے ہیں. وہ حضرات جو سورج گرہن کے اثرات سے خود کو بچانا چاہتے ہیں ان کے لیے بھی ایک صدقہ بتا دوں. ایک بندے کے صدقے کے طور پہ 10 کلو باجرہ قبرستان میں ڈال دیں. انشاءاللہ سورج گرہن کے اثرات سے بھی آپ محفوظ رہیں گے. سوموار کا حاکم ستارہ قمر ہے. قمر کے اعداد 2 اور 7 ہیں. یوں ہی سوموار کے عدد 200 اور 700 ہیں. دن 12 بجے تک 200 کا عدد کام کرے گا اور 12 بجے کے بعد 700 کا عدد کام کرے گا. اس میں اعظم ہے وہ یا رحمانو یا رحیمو 556 مرتبہ ہے. اس پر جو موکل حاکم ہیں وہ جبریل ہیں. اس کا جو منسوب پتھر ہے وہ نیلم ہے اور یہ برج سرطان سے تعلق رکھتا ہے، یعنی برج سرطان اسی کے زیر اثر آتا ہے. اس سے منسوب جو صدقات ہیں اس میں مچھلیوں کو خوراک ڈالنا ہے. آپ مچھلیوں کو چاول اور پاپ کارن ڈال سکتے ہیں. اگر آپ قمر کے نحس اثرات سے بچنا چاہتے ہیں تو ان معلومات پر عمل کریں. انشاءاللہ آپ نحس اثرات سے بھی بچیں گے اور آپ کو بہت ساری پازیٹیوٹی بھی حاصل ہوگی. اس کے علاوہ اگر آپ چاند گرہن کے اثرات سے بچنا چاہتے ہیں تو اس کا صدقہ بھی 10 کلو باجرہ ہے ایک بندے کے لیے. آپ یہ قبرستان میں ڈال سکتے ہیں. بفضل خدا آپ چاند گرہن کے تمام بد اثرات سے محفوظ رہیں گے. منگل کا حاکم ستارہ عطارد ہے. اس کا عدد 5 ہے جبکہ منگل کا عدد 1112 ہے. اس سے منسوب اسم اعظم یا علیو یا عظیمو آپ نے بروز منگل 1130 مرتبہ پڑھنا ہے. اس کا حاکم موکل روکیائل ہے اور اس سے منسوب جو برج ہے وہ جوزہ اور سنبلہ ہے. اس کا جو پتھر ہے وہ زمرد اور ہیرا ہے. اس میں جو صدقات ہیں وہ آپ نے کیڑے مکوڑوں کو بروز منگل شکر ڈالنی ہے. اس کے علاوہ آپ غریبوں کو کھانا بھی کھلا سکتے ہیں. یہ سب کرنے سے بفضل خدا عطارد کے تمام نیگیٹو اثرات سے آپ محفوظ رہیں گے اور اس کی تمام پازیٹیوٹی بفضل خدا آپ کو حاصل ہوگی. بدھ کا حاکم ستارہ مریخ ہے. مریخ کا عدد 9 ہے
جبکہ بدھ کے اعداد 368 ہیں۔ اسم اعظم یا مالک یا قدوس آپ نے 261 مرتبہ بروز بدھ پڑھنے ہیں۔ اس پر جو موکل حاکم ہیں وہ اسرائیل ہیں، اور اس سے منسوب پتھر اوپل اور پخراج ہیں۔ اس کے منسوب جو برج ہیں وہ حمل اور اکرم ہیں۔ اس کا جو صدقہ ہے جو آپ کو اس کے نحس اثرات سے بچائے گا، کالے چنے، کالی دال، کالی مرغی، کالا بکرا، کالا کپڑا، آپ کسی بھی غریب کو یا کسی بھی دینی مدرسے کو دے سکتے ہیں۔ یہ صدقہ ادا کرنے سے اور یہ اسماء پڑھنے سے بفضل خدا آپ مریخ کے تمام نیگیٹو اثرات سے محفوظ رہیں گے، اور بفضل خدا اس کی تمام پوزیٹیوٹی آپ کو حاصل ہوگی۔ جمعرات کا حاکم ستارہ مشتری ہے، مشتری کے عدد 3 ہیں، اور جمعرات کے اعداد 192 ہیں۔ اس سے منسوب اسم اعظم یا کبیرو یا متعالیو 773 مرتبہ آپ نے بروز جمعرات پڑھنا ہے۔ اس کے حاکم موکل میکائیل ہیں، اور اس سے منسوب پتھر پخراج اور ہجر القمر ہیں۔ اس سے منسوب بروج قوس اور ہوت ہیں۔ آپ نے ایک محاورہ سنا ہوگا، پچھتائے کیا ہوت جب چڑیاں چگ گئیں کھیت، وہ دراصل یہی ہوت ہوتے ہیں۔ اس سے منسوب جو صدقات ہیں اس میں طالب علموں کو کھانا کھلانا، نابینا حضرات کو کھانا کھلانا، ان کی مدد کرنا، غریب فیملیوں کو کھانا کھلانا، ان کی مالی مدد کرنا، اور بالخصوص علماء، اولیاء اللہ، مشائخ، ماں باپ اور بزرگوں کا ادب، ان کی خدمت، ان کی اطاعت اور فرما برداری شامل ہے۔ اگر آپ مشتری کے نیگیٹو اثرات کا شکار ہیں تو پریشان نہ ہوئیے گا، بلکہ مشتری سے منسوب صدقات ادا کریں، وظائف پڑھیں جو میں نے آپ کو اسم اعظم بتایا ہے۔ انشاءاللہ ان اسماء کی برکت سے بفضل خدا آپ مشتری کے تمام نیگیٹو اثرات سے محفوظ رہیں گے، بلکہ اس کی تمام پوزیٹیوٹیز بھی آپ کو حاصل ہوں گی۔ جمعہ کا حاکم ستارہ زہرہ ہے، زہرہ کے عدد 6 ہیں، جبکہ جمعہ کے اعداد 204 ہیں۔ اس سے منسوب اسم اعظم یا کافیو یا غنیو آپ نے 1171 مرتبہ بروز جمعہ پڑھنا ہے۔ اس کے حاکم موکل اینائل ہیں۔ اس سے منسوب پتھر سرخ عقیق اور سنگ دودیاں ہیں۔ اس کے ساتھ منسوب بروج سور اور میزان ہیں۔ اگر آپ زہرہ کے نیگیٹو اثرات سے خود کو محفوظ رکھنا چاہتے ہیں تو پرندوں کو مرغی کا گوشت کھلائیں۔ یہ آپ کسی غریب کو بھی دے سکتے ہیں، دینی مدارس میں بھی دے سکتے ہیں۔ انشاءاللہ بفضل خدا یہ صدقات ادا کرنے سے اور ورد کرنے سے آپ زہرہ کے تمام نیگیٹو اثرات سے محفوظ رہیں گے، اور اس کی تمام پوزیٹیوٹیز آپ کو حاصل ہوں گی۔ یہ تو تھے 7 ستاروں سے منسوب اسم اعظم اور اس کی تفصیلات۔ یہ تمام انفارمیشنز ان لوگوں کے لیے ہیں جن کے ذائچوں میں یہ ستارے نحس حالت میں ہیں، یا انہیں یہ لگتا ہے کہ وہ اس میں سے کسی بھی ستارے کی نیگیٹیوٹی کا شکار ہیں۔ اگر آپ انہی ستاروں کی پوزیٹیوٹی بڑھانا چاہتے ہیں اور یہ آپ کے ذائچے میں پوزیٹیو ہیں، تو آپ کی انفارمیشن میں اضافے کے لیے بتاتا چلوں کہ زحل سے منسوب جو رنگ ہے زحل کا وہ لال ہے۔ آپ زحل سے منسوب دن کے اندر میں کسی بھی غریب کو لال کپڑا دے سکتے ہیں، لال دال دے سکتے ہیں، پرندوں کو ڈال سکتے ہیں۔ اسی طرح شمس جو ہے اس کا رنگ پیلا مانا جاتا ہے۔ آپ کسی بھی غریب کی مدد کرنے کے لیے اس کو پیلے رنگ کا کپڑا دے سکتے ہیں، گولڈن کلر کا کپڑا دے سکتے ہیں۔ آپ جانوروں کو سیب کاٹ کے ڈال سکتے ہیں، انسانوں کو کھلا سکتے ہیں، کیلا آپ دے سکتے ہیں کسی بھی غریب کی مدد کرنے کے لیے، اسے کھلانے کے لیے۔ آپ انڈا دے سکتے ہیں۔ اس سے جو سن کی پوزیٹیوٹی آپ کے اندر موجود ہے وہ مزید بڑھ جائے گی۔ یوں ہی اگر ہم قمر کو لیں تو قمر کا رنگ سفید ہے۔ اگر آپ اس کی پوزیٹیوٹی کو اپنے اندر بڑھانا چاہتے ہیں تو آپ
गरीबों को दूध दे सकते हैं, कोई भी सफ़ेद कपड़ा लेके दे सकते हैं, उन्हें चीनी लेके दे सकते हैं, आटा लेके दे सकते हैं, मैदा लेके दे सकते हैं, सूजी लेके दे सकते हैं। जिस भी सूरत में आप चाहें उनकी मदद कर सकते हैं। उससे आपके जायचे में मून की पॉजिटिविटी मज़ीद निखर के सामने आएगी। इसी तरह अतारुद के हवाले से मैं आपको कहना चाहूँगा, सब्ज़ रंग का आप कपड़ा किसी भी गरीब को लेके दे सकते हैं। सब्ज़ रंग की कोई भी चीज़, जूते लेके दे सकते हैं। तो इंशाअल्लाह इसकी जो पॉजिटिविटी है आपके जायचे में और बढ़ जाएगी। वो तालिब इल्म जो कुंद जहन हैं, जिनका पढ़ाई में दिल नहीं लगता, उन लोगों के लिए ये सदका बहुत ही मायना खेज है। यूं ही मरीख की नेगेटिविटी जो है उसके हवाले से मैंने आपको बता दिया। अब पॉजिटिविटी बढ़ाने के लिए आप काला कपड़ा दे सकते हैं, काले जूते दे सकते हैं। तो इंशाअल्लाह आपको उसके बहुत सारे फ़वाइद हासिल होंगे। यूं ही मुश्तरी, उसकी पॉजिटिविटी आप बढ़ाना चाहते हैं तो पीले रंग की चीज़ें आप, लड्डू हो गया, पीली मिठाई हो गई, जितनी भी, कोई भी पीला फ्रूट, सब्ज़ी, कोई भी चीज़ आप गरीब लोगों को, उलमाए कराम को, मदारिस को आप सदका कर सकते हैं। इंशाअल्लाह उससे आपकी पॉजिटिविटी में इजाफा हो जाएगा। इसी तरह अगर आप ज़ोहरा की पॉजिटिविटी अपने जायचे में बढ़ाना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि ज़ोहरा से मंसूब बरकतें आपकी ज़िंदगी में और ज़्यादा बढ़ें, तो आप नीले रंग की कोई भी चीज़, कपड़ा, फ्रूट जैसे जामुन हो गई, बिलखुसूस बैंगन हो गए, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, आप वो सदका कर सकते हैं। इंशाअल्लाह इस सदक़े की बरकत से आपकी ज़िंदगी में ज़ोहरा की पॉजिटिविटी में बेपनाह इजाफा हो जाएगा। यूं ही आप अगर इन सितारों से, ये सितारे आपके जायचे में हाकिम हैं, आप अपनी डेट ऑफ बर्थ के अकॉर्डिंग इन सितारों से मंसूब हैं और किसी भी मर्ज़ में मुब्तला हैं, तो जो कलर्स मैंने इन सितारों के बता दिए हैं, आप उसके मुताबिक 7 धागे अपने सर से लेकर पाँव तक नाप लेंगे, उनके सिरों पे गांठें लगाएंगे। यही अस्मा मैंने जो तादाद आपको बताई है पढ़ेंगे, इन सितारों के एदाद के मुताबिक आप उनकी गांठें लगा लेंगे। मसलन अगर किसी सितारे का अदद मैंने 1 बोला है तो 10 गांठें लगा लेंगे आप। अगर मैंने अदद 2 बोला है तो गांठें आप 11 कर लेंगे। 3 बोला है तो 12 गांठें लगा लेंगे आप, ठीक है। 4 बोला है तो 13 कर लेंगे। 5 बोला है तो 14 गांठें लगा लेंगे, ठीक है। इसी तरह 6 बोला है तो आप 15 कर लेंगे। 7 बोला है तो 7 गांठें काफ़ी होती हैं। 7 बजाते खुद एक मजबूत अदद भी है इस हवाले से। यूं ही 8 जिसका अदद बोला है मैंने, उसमें आप 8 गांठें लगा सकते हैं। हर गांठ पे ये अस्माउल हुस्ना आपने इतनी ही मर्तबा पढ़नी है, दम करके गले में डाल लेना है। तो इंशाअल्लाह बफजले खुदा 40 दिन आपने पाबंदी करनी है। वो गांठें बनाकर गले में डाल के वो धागा आपने डेली वो अस्मा पढ़ने हैं 40 दिन तक। इंशाअल्लाह आपकी बड़ी से बड़ी बीमारी जो कि इन सितारों से मंसूब होती हैं, अल्लाह ताला ने ये इतना प्यारा एक निज़ाम बनाया है ना, हर सितारे से मंसूब जिस्म के बहुत सारे आज़ा होते हैं। बीमारियां भी तय हैं कि इस सितारे वाले बंदे को जो इस वक्त में पैदा होगा ये बीमारियां लगेंगी, इसको ये बीमारियां लगेंगी, ये इस चीज़ में स्पेशल होगा, इस चीज़ में कमज़ोर होगा। मेरे रब ने हर चीज़ का एक कैलकुलेटेड निज़ाम बनाया है, तो आपको परेशान नहीं होना। इस निज़ाम को समझें, अल्लाह की निशानियों पे गौर करें, ये सब हमारी रहनुमाई के लिए है। अगर हम इन पे गौर करने लग जाए ना, यकीन करें, जादूगर हजरात, जाली आमिलीन, जो फ्रॉडिये बैठे हैं हर गली में, हर कूचे में, लोगों का पैसा बर्बाद कर रहे हैं, ईमान बर्बाद कर रहे हैं, वक्त ज़ाया कर रहे हैं, उनकी इज्जतें लूट रहे हैं, दुनिया व आखिरत तबाह बर्बाद हो रही है आप लोगों की उनके पास जाके। तो वो ना हो, इन निशानियों पे गौर करके अमल करें। इंशाअल्लाह इन बातों और आमाल और वज़ाइफ के बाद आपको किसी आमिल के पास जाने की ज़रूरत नहीं होगी। अपना मसला खुद हल करें। बीमारी आपको है तो दवाई भी आपको खानी है, किसी आमिल को क्या ज़रूरत है वो आपकी जगह अमल करे। प्लीज़ इस कॉन्सेप्ट को बदलिए। मुझे बुखार है तो दवाई मैं खाऊंगा, डॉक्टर नहीं खाएगा। यहीं से हम मार खाते हैं कि हम अमल छोड़ देते हैं
اور دوسروں پر آسرا کر لیتے ہیں، اس کی وجہ سے ساری زندگی کا پچھتاوا ہمیں حاصل ہوتا ہے۔ پھر گلے شکوے تقدیر کے شروع کر دیتے ہیں، اللہ رب العزت کے شروع کر دیتے ہیں۔ خدا را ایسا نہ کریے۔ اور آخر میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ مؤثر حقیقی ذات اللہ کی ہے۔ یہ ستارے اللہ کی مرضی کے بغیر نہ نفع دے سکتے ہیں نہ نقصان دے سکتے ہیں، اس لیے ہمارا ایمان اللہ پر ہے۔ لیکن اگر ہم یہ اوراد کرتے ہیں اور یہ صدقات ادا کرتے ہیں تو بفضل خدا ہمیں اس کے بہت سارے فوائد حاصل ہوں گے۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے والسماء ذات البروج ارشاد فرمایا، سورہ بروج نازل فرمائی، برجوں والے آسمان کی قسم کھائی، اور قسم اس چیز کی کھائی جاتی ہے جس کی کوئی اہمیت ہو۔ تو یقیناً ستاروں کی اور بروج کی ایک بہت بڑی سائنس ہے، اسپریچول سائنس کہوں گا میں اس کو۔ بہت ساری ریسرچز ہوئی اس پر۔ ادریس علیہ السلام نے یہ علم ایجاد فرمایا، اللہ تعالیٰ نے ان پر نازل فرمایا۔ اس وقت میرا موضوع اس علم کو ثابت کرنا نہیں، بلکہ مسلمانوں کو یہ بتانا ہے کہ یہ علوم ہمارے بزرگوں کے علوم ہیں۔ آپ ابن العربی کی زندگی اٹھا لیں، غوث گوالیاری کی زندگی اٹھا لیں، ہمارے دیگر بزرگوں کی، عبدالعزیز پرہاروی رحمۃ اللہ علیہ کی لائف اٹھا لیں۔ یہ علوم ہمارے بزرگوں نے لکھے، مغرب نے ان پر ریسرچ کر کے بہت سارا فائدہ اٹھایا، آپ بھی اٹھائیں۔ یقیناً ہمارا ایمان اللہ پر ہے، اللہ کی مرضی کے بغیر ہمیں کوئی نفع یا نقصان نہیں پہنچ سکتا۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں تمام ستاروں کے نحس اثرات سے محفوظ رکھے اور ان کی تمام پازیٹیوٹیز ہمیں عطا فرمائے، اور ہم مسلمانوں کو ترقی عطا فرمائے، عالم اسلام کو ترقی عطا فرمائے، میرے ملک پاکستان کی حفاظت فرمائے، ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔